پاکیزہ جگہ مکہ، مسلم مقدس کیندر۔ پروردگار سے جڑنے، اپنے کو شدھ کرنے اور پھر سے ایک شروعات کرنے کا انمول اوسر۔ پچھلے سال 35 لاکھ سے ادھک حجیوں نے حج کی یاترا کی اور لگ بھگ 2 لاکھ بھارتیہ تھے۔ یہ سنکھیا لگاتار بڑھتی جا رہی ہے۔ حج کی اودھی میں موسم سامانیتا جان لیوا گرم، سشکا اور اتی کٹھور ہوتا ہے۔ اس دوران تاپمان 45 ڈگری سیلسیس سے 13 ڈگری سیلسیس تک گر سکتا ہے۔ حجیوں کی سنکھیا اور کٹھور موسم کئی طرح کی سواستھ سمسیاؤں کو جنم دیتی ہے۔ ہیٹ سٹروک، آنکھوں کا سوکھنا، پیٹ سمبندی بیماریاں، کئی طرح کے سنکرامک روگ جن میں یلو فیور یا موسمی بخار شامل ہے اتیادی کامن ہے۔ یدی پہلے سے کوئی بیماری ہے جیسے کہ ہارٹ سمبندی یا سواس سمبندی روگ، تو ان کی ستھتی یاترا کے کارن اور خراب ہو سکتی ہے۔ ہم بھارتیہ اس طرح کے موسم کے عادی نہیں ہوتے ہیں، اس لیے بھارتیوں کے بیمار پڑنے کی سمبھاونا زیادہ ہوتا ہے۔ اس طرح کی سواستھ سمبندت دقتوں سے نپٹنے کے لیے ہم نے میڈ ایکسپرٹس ایپ لایا ہے۔ میڈ ایکسپرٹس ایک موبائل ایپ ہے جو نئی تکنیک اور نئی طریقے سے آپ کو میڈیکل سویدھا دینے میں سکشم ہے۔ اس ایپ کے مادھیم سے آپ ویڈیو کال یا آڈیو کال کر کے یا چیٹ کر کے ڈاکٹری سہایتا لے سکتے ہیں۔ میڈ ایکسپرٹس کا ادیش ہے حجیوں کو میڈیکل کھیتر کے انوبھوی وشیشک سے سواستھ پرامرش کی سویدھا دینا، اور وہ بھی آپ کی پسندیدہ بھاشا میں۔ سفر شروع کرنے سے پہلے آپ میڈ ایکسپرٹس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں تاکہ آپ کا سفر سرکشت اور آرام دائک رہے۔ میڈ ایکسپرٹس کی کچھ وشیشتائیں یہ ہیں: ویڈیو یا آڈیو کال یا چیٹ کے دوارا ڈاکٹر سے پرامرش یا صلاح۔ میڈ ایکسپرٹس کے مادھیم سے آپ یہ سویدھا منٹوں میں لے سکتے ہیں اور پورا نینترن آپ کی انگلیوں پر ہے۔ آپ پسند کے ڈاکٹر کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کو ڈاکٹر کال کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ جی بتائیے، میں کیسے ہیلپ کر سکتا ہوں؟ ڈاکٹر صاحب مجھے 2 دن سے چکر آ رہی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور کچھ؟ اس کے علاوہ سر درد، پیٹ درد اور گھٹنے میں تھوڑا سا درد تھا۔ اچھا، ابھی آپ کہاں ہیں؟ ابھی میں مکے میں ہوں، زیارت کر رہا ہوں۔ اچھا، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ وہاں ہاٹ ویدر میں رہنے کی وجہ سے آپ کے باڈی میں پانی کم ہو گیا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ پورے سمٹمز آ رہے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک دوائی دے رہا ہوں او آر ایس، جو آپ کی میڈیکل کٹ میں ہے، تو آپ اس کو 1 گلاس پانی میں 2 بار لیجئے گا۔ اگر آپ ایپ آسانی سے استعمال نہیں کر سکتے تو آپ کے لیے ایک ٹول فری کال نمبر ہے۔ اس نمبر پر کال کرنے پر ڈاکٹر آپ کو ریٹرن کال کر کے آپ کا علاج کرے گا۔ ایمرجنسی کی حالت میں نزدیک کے ہاسپٹل یا سواستھ کیندر سے ترنت علاج کی ویوستھا بھی ہے۔ یدی کوئی بلڈ ٹیسٹ یا ڈے کیئر کی ضرورت ہے تو میڈ ایکسپرٹس ایپ آپ کو نزدیک کے کسی ایسے سواستھ کیندر سے جوڑے گا جو ہمارے نیٹ ورک پر ہے۔ اپنے میڈیکل ریکارڈز میڈ ایکسپرٹس ایپ پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں، اس سے ڈاکٹر آپ کی جانچ ترنت کر سکتا ہے۔ میڈ ایکسپرٹس اپنی طرح کی پہلی ہیلتھ کیئر تکنیک ہے جو آن دا اسپاٹ پرامرش کی سویدھا دیتی ہے۔ میڈ ایکسپرٹس کے مادھیم سے آپ اپنی پوتر حج یاترا کو یادگار بنا سکتے ہیں۔ میڈ ایکسپرٹس آپ کا ہیلتھ کیئر ساتھی ہر جگہ اور ہر سمے۔